आका अलैहिस्सलाम की इल्म गैब के सबूत के लिए मजीद हदीस सुनिए। इब्ने माजा हदीस नंबर 3384 है। आका अलैहिस्सलाम ने पहले फरमा दिया जमाना गुजरता रहेगा और फिर मेरी उम्मत में से कुछ ऐसे लोग होंगे जो शराब पीना शुरू करेंगे, उनका नाम बदल देंगे। तो आज क्या हो रहा है, अरब कंट्रियों में जाकर देखो हलाल शराब, यानी उस पर लेबल क्या लिखा है, हलाल शराब। भाई जब शराब हराम है तो उसमें हलाल कैसे आ गया? जो चीज हलाल है वो हराम नहीं हो सकती, जो हराम है वो हलाल नहीं हो सकती। अब हमारा जो सिलसिला होगा वो अहादीस बयान की जाएंगे आपके सामने, जो अकायद अहले सुन्नत है उनको अहादीस की रोशनी में पेश किया जाएगा। तो अकायद अहले सुन्नत में से अहले सुन्नत का एक अकीदा है इल्म गैब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह की अता से, अल्लाह के फजल से इल्म गैब जानते हैं। अल्लाह ने अपने महबूब को इल्म गैब अता किया। तिरमिज़ी शरीफ हदीस नंबर 3738, जंग ओहद के दिन नबी अलैहिस्सलाम पर 2 जरहे थी, लेकिन तलहा रज़ियल्लाहु ताला के लिए हुजूर का यह फरमान, तलहा तुमने जन्नत को वाजिब कर लिया। तो गोया कि हुजूर अलैहिस्सलाम तलहा का पूरा बैकग्राउंड जानते हैं कि तलहा अमाल स्वालिहा करते रहेंगे, ईमान के साथ जाएंगे, अल्लाह की रहमत इनके साथ होगी और अल्लाह इन्हें जन्नत अता फरमाएगा। तो प्यारे ये इल्म गैब नहीं तो क्या है? तिरमिज़ी शरीफ हदीस नंबर 3739, नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स जमीन पर चलता फिरता शहीद देखकर खुश होना चाहता है तो वो हजरत तलहा रज़ियल्लाहु ताला को देखे। ये हुजूर का इल्म गैब नहीं तो क्या है? हुजूर फ्यूचर की खबर प्रेजेंट में बता रहे हैं, सहाबा को बता रहे हैं कि शहीद देखना है तुम्हें, तलहा को देख लो, क्योंकि अल्लाह इन्हें शहादत का जाम अता फरमाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ वजल हम दरस हदीस के एपिसोड नंबर 8 के अंदर हाजिर हैं। अब हमारा जो सिलसिला होगा वो अहादीस बयान की जाएंगे आपके सामने, जो अकायद अहले सुन्नत है उनको अहादीस की रोशनी में पेश किया जाएगा। तो अकायद अहले सुन्नत में से अहले सुन्नत का एक अकीदा है इल्म गैब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह की अता से, अल्लाह के फजल से इल्म गैब जानते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म गैब के ताल्लुक से बेशुमार आयात है और अहदीस इस बात पर शाहिद है और वाज़ेह हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इल्म गैब का सबूत है। और ये भी एक बात ध्यान रखें, बाज़ लोग इसको बदअक़ीदा लोग इसको शिर्क कहते हैं, यानी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए इल्म गैब को वो साबित मानने को शिर्क कहते हैं। उनका मानना यह कि अल्लाह के सिवा कोई गैब नहीं जानता। तो प्यारे दोस्तों, ये तो हर क्या है अहले सुन्नत का अकीदा है कि अल्लाह के सिवा कोई गैब नहीं जानता, लेकिन अगर अल्लाह किसी को बताए तो उसकी अता से उसके नबी, ठीक है ना, उसके रसूल गैब जानते हैं। तो याद रहे इल्म गैब की 2 किस्में हैं, एक तो इल्म गैब जाती, दूसरा अताई। इल्म गैब जाती कहते हैं यानी जैसे कि इल्म अल्लाह को हासिल है, जाती मतलब खुद उसका इल्म, उसने किसी से ये इल्म गैब हासिल नहीं किया, वो खुद जानता है कहां पर क्या होने वाला है। इल्म गैब को जानता है क्योंकि खुद वो दुनिया का कारसाज है। और रहा अंबिया किराम का इल्म गैब तो वो अल्लाह के अता करने, उसके देने से है। अगर कोई बंदा नबी के लिए ये माने कि नबी का इल्म गैब जैसे अल्लाह के लिए जाती है वैसे नबी के लिए जाती है, अब ये शिर्क हो जाएगा। लेकिन याद रहे इल्म गैब अल्लाह का जाती है और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इल्म गैब अता ही, यानी अल्लाह का अता किया हुआ है। अल्लाह ने अपने महबूब को इल्म गैब अता किया। तिरमिज़ी शरीफ हदीस नंबर 3738, जंग ओहद के दिन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर 2 जरहे थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चट्टान पर चढ़ना चाहा लेकिन चढ़ ना सके, क्योंकि जो जरहे होती है भारी होती हैं। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत तलहा रज़ियल्लाहु ताला को नीचे बिठाया और आप क्या है उनके कांधों पर पैर रखकर आप चट्टान पर चढ़ गए। रावी फरमाते हैं मैंने भी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ये फरमाते सुना कि तलहा ने अपने लिए जन्नत वाजिब कर ली। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औजब तलहा, यानी तलहा ने वाजिब कर लिया। अब क्या वाजिब कर लिया? यानी तलहा ने जन्नत वाजिब कर ली। तो प्यारे दोस्तों, कौन जन्नत में जाएगा, कौन जहन्नम में जाएगा, ये मैं और आप नहीं जानते, ठीक है। इसका फैसला अल्लाह ही करीम बरोज़ क़यामत करेगा। अभी कोई नहीं जान सकता कि जो आदमी नमाजी है वो जन्नत में जाएगा या जो बेनमाजी है वो जहन्नम में जाएगा। ये सब अल्लाह ताला की रहमत और उसकी कुदरत पर है प्यारे दोस्तों। लेकिन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये बताना, यानी फ्यूचर की खबर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पहले ही दे दी कि तलहा तुम जन्नत में जाओगे, क्योंकि जन्नत को तुमने अपने ऊपर वाजिब कर लिया।
تو یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ حدیث واضح ثبوت ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ کا پورا بیک گراؤنڈ جانتے ہیں کہ طلحہ ایمان کے ساتھ جائیں گے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے گا اور انہیں جنت میں داخلہ فرمائے گا، کیونکہ جنت اور جہنم کا جو معاملہ ہے یہ بندے کے لاسٹ اسٹیج سے ہوتا ہے، یعنی اس کی زندگی کے اختتام سے ہوتا ہے۔ اگر بندہ ایمان کے ساتھ زندہ رہا، ایمان ہی پر اس کا خاتمہ ہوا اور اللہ کی اگر رحمت شامل حال ہوئی تب اسے جنت ملے گی۔ لیکن بندے نے اگر پوری زندگی اعمال صالحہ کیے لیکن آخری دم اس کے عقیدے میں فتور آ گیا اور کیا ہے بدعقیدگی کے عالم میں مرا، یا پھر کیا ہے وہ ایمان کے حال سے تو گیا، دنیا سے ایمان کے ساتھ دنیا سے گیا لیکن اس کے گناہوں نے اس کو کور کر لیا، شامت عصیاں نے اس کو گھیر لیا اور اللہ کی رحمت شامل حال نہ ہوئی تو وہ بندہ جنت میں نہیں جائے گا جب تک کہ اپنی سزا نہ بھگت لے یا پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت نہ ملے۔ لیکن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ کے لیے حضور کا یہ فرمان، طلحہ تم نے جنت کو واجب کر لیا، تو گویا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام طلحہ کا پورا بیک گراؤنڈ جانتے ہیں کہ طلحہ اعمال صالحہ کرتے رہیں گے، ایمان کے ساتھ جائیں گے، اللہ کی رحمت ان کے ساتھ ہوگی اور اللہ انہیں جنت عطا فرمائے گا۔ تو پیارے یہ علم غیب نہیں تو کیا ہے؟ الحمدللہ علم غیب کے ثبوت کے لیے دوسری حدیث دیکھیے، ترمذی شریف حدیث نمبر 3739، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جو شخص زمین پر چلتا پھرتا شہید دیکھ کر خوش ہونا چاہتا ہے تو وہ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ کو دیکھے۔ یعنی آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ہے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت کی خبر بھی دے دی کہ طلحہ شہید ہوں گے، انہیں شہادت کا مرتبہ ملے گا، اور پھر کیا ہے شہادت سے پہلے ہی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں کو بتا دیا کہ جو چلتا پھرتا شہید دیکھنا چاہتا ہے وہ طلحہ کو دیکھ لے۔ تو پیارے یہ حضور کا علم غیب نہیں تو کیا ہے؟ حضور فیوچر کی خبر پریزنٹ میں بتا رہے ہیں، صحابہ کو بتا رہے ہیں کہ شہید دیکھنا ہے تمہیں، طلحہ کو دیکھ لو، کیونکہ اللہ انہیں شہادت کا جام عطا فرمائے گا۔ یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے علم غیب نہیں تو کیا ہے؟ لیکن یاد رہے نبی کا علم غیب عطا کردہ اللہ کا دیا ہوا ہوتا ہے اور اللہ کا علم غیب ذاتی ہوتا ہے۔ بنی اسرائیل میں حکومت پیغمبر کیا کرتے تھے، جب ایک نبی وفات پا جاتا تو دوسرا اس کا قائم مقام بن جاتا، لیکن میرے بعد تم میں سے کوئی نبی نہیں ہوگا، یعنی حضور نے خود بتا دیا میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا۔ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو پھر کیا ہوگا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا خلفاء ہوں گے اور بے انتہا ہوں گے۔ صحابہ کرام نے عرض کیا پھر ہم کیا کریں؟ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو اول خلیفہ ہو اس کی بیعت کرو، اس کے بعد دوسرے کی، اور جو حقوق تم پر ہیں انہیں پورا کرو، اور ان پر جو حقوق ہے ان کا حساب ان سے اللہ لے گا۔ یعنی آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے غیب کی خبر بتاتے ہوئے فرمایا میرے بعد نبی نہیں ہوگا، نبوت کا سلسلہ ختم، میرے بعد خلفاء ہوں گے اور بے انتہا خلفاء ہوں گے۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بات روز روشن کی طرح بالکل ثابت ہو کر رہی، بالکل ظاہر ہو کر رہی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد خلافت راشدہ قائم ہوئی، خلافت راشدہ رہی، اور پھر کیا ہے مسلسل خلافت کا سلسلہ چلتا رہا، جیسے خلافت امویہ ہے، خلافت عباسیہ ہے، خلافت فاطمہ ہے، اور کیا ہے خلافت عثمانیہ ہے۔ کتنے مطلب یہ خلافتیں گزر گئی، اور ان خلافتوں کے اندر کتنے خلفاء گزرے۔ خلافت عثمانیہ تقریباً 600 سال رہی، اس میں کتنے خلفاء گزرے۔ خلافت عباسیہ اس میں کتنے خلفاء گزرے ہوں گے۔ خلافت امویہ اس میں کتنے خلفاء گزرے۔ خلافت فاطمیہ اس میں کتنے خلفاء گزرے ہوں گے۔ یعنی یہ تمام خلافتیں رہی اور سینکڑوں مطلب کیا ہے خلفاء گزرے۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ غیب کی خبر دی کہ میرے بعد کیا ہے خلفاء ہوں گے اور بے انتہا خلفاء ہوں گے۔ تو یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا غیب نہیں تو کیا ہے؟ ٹھیک ہے نا، اس لیے تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اور کوئی غیب کیا تم سے نہاں ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود۔ یعنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور غیب کی بات تو الگ بات ہے، یا رسول اللہ جب آپ سے خدا ہی نہیں چھپا اور کیا چیز چھپ سکتی ہے؟ ہم اہل سنت کا عقیدہ ہے اللہ تعالیٰ کا جو علم غیب ہے وہ ذاتی ہے، اور جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اس نے غیب دیا ہے وہ عطا کردہ ہے، یعنی اللہ کا دیا ہوا ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے علم غیب کے ثبوت کے لیے مزید حدیث سنیے۔ ابن ماجہ
حدیث نمبر 3384 ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا زمانہ ایسے ہی گزرتا رہے گا تاکہ میری امت میں سے ایک جماعت شراب پیا کرے گی اور اس کے نام تبدیل کر دے گی۔ یعنی آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلے فرما دیا زمانہ گزرتا رہے گا اور پھر میری امت میں سے کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو شراب پینا شروع کریں گے، ان کا نام بدل دیں گے۔ تو آج کیا ہو رہا ہے؟ عرب کنٹریوں میں جا کر دیکھو حلال شراب، یعنی اس پہ لیبل کیا لکھا ہے؟ حلال شراب۔ بھائی جب شراب حرام ہے تو اس میں حلال کیسے آ گیا؟ جو چیز حلال ہے وہ حرام نہیں ہو سکتی، جو حرام ہے وہ حلال نہیں ہو سکتی۔ اب کیا لکھ دیا؟ وہ جو شراب ہے، شراب کا نام کر دیا حلال شراب۔ عرب کنٹریوں میں دیکھیے آپ، یا اللہ یہ حلال شراب کیسے ہوئی؟ شراب تو حرام ہے، حلال کیسے ہو گئی؟ ٹھیک ہے نا، یہ حلال کیا لیبل لگانے سے حلال ہو جائے گی؟ جس چیز کو قرآن میں حرام فرمایا، حدیث میں حرام فرمایا، کیا یہ جو مسلم ممالک ہیں کیا ان کے حلال کا لیبل لگانے سے کوئی چیز حلال ہو جائے گی؟ اللہ اکبر۔ تو یہ وہی ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پیش گوئی فرمائی تھی کہ میرے بعد کچھ لوگ ایسے ہوں گے کہ جو شراب پئیں گے اور شراب کو حلال قرار دیں گے، یعنی اس کا نام ہی حلال کر دیں گے، نام تبدیل کر دیں گے اس کا۔ تو وہی نام آج تبدیل کر دیا۔ یہ علم غیب نہیں تو کیا؟